इंशाल्लाह जल्दी से। तो कौन से उतर ही नहीं रहा। नहीं उतर रहा भाई, बिल्कुल भी नहीं उतर रहा। देखो यूसरा काम करिए कबीर को लेके साथ साथ ही, मेरी गोद में भी नहीं आ रहा भाई आज। बेचारी युसरा पर किसी को तरस ना आया। युसरा के बेटे की तबीयत ख़राब है और किसी ने हिम्मत न की कि उसकी मदद को कोई पहुंच जाए। दूसरी तरफ बात करेंगे, हुसैन और मोमिना उम्रा पर से आ गए हैं और घर वालों की मुसलसल दूसरी दावत है। घर वालों ने तोहफे भी दिए, लिफाफे भी दिए, लेकिन हुसैन साहब के ख़ुद के घर वाले किधर गायब हैं। ना ही तो किसी ने दावत की, ना ही किसी ने बुलाया, ना ही किसी ने तोहफा दिया, ना ही किसी ने मुबारकबाद दी। आखिर बेचारों की किस्मत में ऐसा क्यों है? अब्बा जी और अम्मा जी तो माँ साहब के बेटे, जिसको 25 दिन हो चुके हैं इस दुनिया में आए हुए, उसकी खिदमत में मसरूफ़ हैं और पूरे घर को अकेला छोड़ दिया है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। आज शाह साहब आज भी अपने घर का काम करा रहे हैं और बड़ा ही अजीब व गरीब सा काम वो करा रहे हैं। टेबल को अगर ब्लैक ही कराना था और इतने कलर के डिब्बे ज़ाया करने थे तो आप ब्लैक कलर की टेबल ही ख़रीद लेते। मतलब हज़ारों रुपये का आप लोगों ने स्प्रे ज़ाया कर दिया और वो भी बिल्कुल ही अजीब लग रहा था, कोई फिनिशिंग नहीं आई। तो मतलब क्या कर रहे हैं ये लोग, घर को बहरहाल समझ नहीं आ रही। और वही वाली बात है कि बेचारे जो भी कर रहे हैं खुद अपनी ही थिंकिंग से कर रहे हैं। अब्बा जी और अम्मा जी को फुर्सत ही नहीं है कि वो आके देख लें, कोई मशवरा दे दें। चलो जैसे तैसे भी कर रहा है, शाज करने की एटलीस्ट कोशिश तो कर रहा है। शाह साहब को आज भी अब्बू जी ने ताने मारे कि तुम तो बाहर घूम रहे हो। हालांकि शाज देखा जाए तो अब काफ़ी ज़िम्मेदार हो चुका है, अब पहले की तरह नहीं है कि वो दिन रात सोता रहे या फिर चीज़ें करता रहे। कोशिश कर रहा है, ये और बात है कि कोशिश जो है वो कभी ना कभी उल्टी टेढ़ी हो जाती है, लेकिन बहरहाल एट द एंड वो कर रहा है। युसरा के बेटे की तबीयत ख़राब थी और आपको पता है कि जब घर में कोई मौजूद ना हो तो फिर यही हाल होता है। वैसे तो मैंने सुना था कि युसरा के साथ भी कोई मेड होती है, लेकिन मुझे आज तक वो मेड कभी दिखी नहीं। ऐसा नहीं होता, कभी ना कभी तो दिखी जाती है। मुझे नहीं लगता कि इन लोगों के पास कोई मेड है, क्योंकि आपको याद होगा कि पहले भी इनके घर पे लेबर्स काम कर रही होती थी। तो युसरा ने कहा था कि मैं अकेली होती हूँ, आप आ जाया करें, मुझे अच्छा नहीं लगता। हाँ, अलबत्ता सबा के घर पे हर वक्त मेड होती है 24 घंटे, और हमने उसको अक्सर व बेशतर देखा भी है। तो कहने का मेरा मकसद इतना है कि युसरा शायद बिल्कुल अकेली है और यही वजह है कि वो बच्चे को हर वक्त संभालती रहती है। और बच्चे की तबीयत ख़राब है आजकल, आपको पता है कि वायरल इतना चल रहा है, हवा जो है वो गर्मी सर्दी मिक्स हो गई है। तो युसरा के बेटे की तबीयत ख़राब है और किसी को तौफीक ना हुई। पहले तो ये तौफीक ना हुई कि घर आके देख लें घर सेट चल रहा है। आंटी जी ना अंकल जी कोई भी नहीं आया इस तरफ, ठीक है। दूसरी तरफ युसरा के बेटे की तबीयत इतनी ख़राब है कि देखा कि आपने वो चाय भी नहीं बना पा रही, और उसके पास कोई ऐसे 2-3 नौकर भी नहीं है जैसे सबा साहिबा के पास हैं। अब्दुल्ला हो गया, बाकी साहब 24 घंटे घर में रहते हैं और नौकरानी भी उनके साथ एक होती है। तो भाई युसरा तो ऐसा लगता है कि अंकल जी ने अलग सिर्फ युसरा और शाज को ही किया था, और सिर्फ वैसे भी नहीं, दिल से भी बिल्कुल अलग कर दिया था, क्योंकि कोई उनके घर ना आता, ना पूछता, ना देखता, ना कुछ करता। बहरहाल आज हमने देखा कि हुसैन और मोमिना बिल्कुल अकेले, बल्कि हुसैन बिल्कुल अकेला था, और फरिया और हुसैन को अकेला छोड़ के अम्मा जी अब्बा जी दोनों जी जो है वो माँ साहब के पास पड़े हुए हैं कि माँ साहब कहीं हाथों से ना निकल जाए, क्योंकि हमाज सिर्फ हमाज ही नहीं निकलेगा बल्कि पैसा भी निकल जाएगा शायद। और यही वजह है कि पैसा है तो भाई आपको पता है कि पैसे वाली औलाद हो तो फिर अम्मा अब्बा वहीं पे जी हुजूरी करने में लगे रहते हैं, और बस वहीं पे दोनों अब्बा जी और अम्मा जी लगे हुए हैं दिन रात सुबह शाम। 1 अक्टूबर को उनके यहाँ बच्चे की पैदाइश हुई थी, आज 24 हो चुकी है, काफ़ी दिन गुजर चुके हैं और 40 दिन भी मुकम्मल होने को है, लेकिन आंटी जी और अंकल जी तो बस वहीं डेरा जमा के बैठ गए हैं। हुसैन आया है, मोमिना घर पे है नहीं, दोनों दो जवान बेटियां हैं। पित्ताबाजी तो बल्ला ही जाने किधर है, ना इधर दिखती है, ना उधर दिखती है, ना उधर दिखती है, ना इधर दिखती हैं, वो बिल्कुल ही गायब हैं। फरिया ने कहा कि मैं और आप अकेले हैं। पित्ताबाजी भी पता नहीं किधर थी, उनका कोई जिक्र ही नहीं होता आप वीडियोज़ में। तो अंकल जी वैसे तो कहते हैं कि मैं नहीं जाता, लेकिन वो शाज की वीडियो में अक्सर व बेशतर वहीं पाए जाते हैं। तो आज भी जो है वो शाज ने अंकल जी का पोल खोल दिया कि वो माँ साहब के यहाँ गए हुए हैं, और देखा कि हुसैन जो है वो फरिया के साथ अकेला है, सॉरी। सबा के लिए बिरयानियाँ पैक करा करा के आंटियाँ भिजवाती हैं, और यहाँ पर हुसैन साहब जो है वो बेचारे बाहर के छोले परांठे खा रहे हैं। ये हाल हो गया अंकल आंटी का कि भाई खिदमतों में इतने मसरूफ़ हैं, इतने मसरूफ़ हैं कि पूछिए ही मत। बेचारे बच्चों को बिल्कुल ही छोड़ा हुआ है। वो बेचारे उम्रे से आए, किसी को तौफीक ना हुई कि कोई दावत कर ले। चलो मास जो है वो बीमार है, लेकिन फिर भी घर पे कुछ मंगा कर बुलाया जा सकता था, ऐसा नहीं है कि नहीं बुलाया जा सकता था।
اور مومنہ کو کچھ پیسے دیے جا سکتے تھے, کوئی تحفہ دیا جا سکتا تھا. اور نہ شاذ نے بلایا نہ یسریٰ نے. اوبیسلی شاذ یسریٰ کیسے بلائیں گے, وہ صبا صاحبہ چلے میں بیٹھی ہیں, اور چلے کے بعد بھی ان کے جو ہے وہ الگ الگ ناٹک ہوں گے. آپ دیکھیے گا کہ بچہ بیمار ہے, چھوٹا ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ صبا محترمہ سے کوئی کام نہیں ہوتا ہے, اور وہ جو ہے وہ کس طریقے سے پھر چیزوں کو ڈیلے کرتی ہیں. تو بس مجھے تو بڑا ہی عجیب لگ رہا ہے, ماں صاحب 3 دن سے غائب ہیں, ویڈیو بھی نہیں بنا رہے, حالانکہ اماں ابا دونوں اس کے گھر پہ ہیں, نوکروں کی ریل پیل ہے, اس کے باوجود ویڈیوز نہیں بنا پا رہے, کچھ بھی نہیں ہو پا رہا. اور انکل جی کہتے ہیں کہ شاذ نکما ہے. تو ماں صاحب جب اتنے کام والا اتنا سب کچھ کر لیتا ہے, تو 2 بچے تو اس سے سنبھل نہیں رہے. 2 بچوں میں وہ گھر سے باہر اس نے نکلنا بند کر دیا, ہاتھوں میں چوڑیاں پہن کر گھر پہ بیٹھ گیا ہے. نہ کاروبار کا ٹھکانہ, نہ ولاگ کا کوئی ٹھکانہ. اماں کھانا پکاتی ہیں, ابا جو ہے وہ بچے سنبھالتے ہیں. تو انکل جی شاذ کو تانے مارتے رہتے ہیں. آج بھی شاذ گھر پہ گیا تو انکل جی نے بولا کہ کیا بولا کہ تم تو دوستوں میں گھوم رہے ہو, تم کام کرا رہے ہو لیکن گھوم دوستوں میں رہے ہو. تو انکل جی کبھی تو بیچارے سے آپ پیار سے بات کیا کریں, اس سے پوچھا کریں, گھر کی اپڈیٹ بتایا کریں کہ میں نے دیکھا ویڈیو میں اچھا لگ رہا ہے. نہیں بھائی, انکل تو بس اتنے کڑوے کریلے ہیں نا کہ بس کیا ہی بولوں میں. بہرحال مومنہ اور حسین کے لیے بھی مجھے بڑا دکھ ہوا. مومنہ کے جو گھر والے ہیں نا وہ بڑے اچھے ہیں, مطلب انکل جی اور اس کے ابو وغیرہ بہت سپورٹیو ہیں. اور دیکھا کہ آپ نے کس طریقے سے انہوں نے دعوت کی, پہلے باہر بھی بلایا, اور اب بار بار لفافے, اچھی خاصی ہینڈسم اماؤنٹ دی گئی ہے. اور ماں صاحب کا جب تک وقت تھا تب تک جو ہے وہ گاڑیاں بھی دی جا رہی تھیں, اور خوب پیسہ لٹایا جا رہا تھا. جب ولاگ بنانے تھے نا, جب چینل کو گرو کرنا تھا, اور اچھی ٹھیک ٹھاک جتنے کی اس نے گاڑی نہیں دی ہے نا, اس سے کہیں زیادہ اس نے پیسہ ماں صاحب نے حسین کی شادی سے کمایا ہے. ٹھیک ٹھاک اس نے پیسہ کمایا ہے, کیونکہ 1 ڈیڑھ 2 مہینے تک جو ہے وہ رشتہ کرانے سے لے کر ہر چیز جو ہے وہ اس نے مومنہ کی دکھائی ہے, منہ دکھائی, پتہ نہیں کیا کیا دکھائی. تو وہ اچھا خاصا ٹھیک ٹھاک پیسہ جمع ہوا تھا, تو اسی وجہ سے گاڑی دی گئی تھی, ورنہ وہ کبھی بھی گاڑی نہ دیتا حسین کو. اور اب جب کہ اس کا وقت نکل گیا ہے, تو اب دیکھیں آپ, عمرہ کی مبارک تک دینا کوئی گوارہ نہیں کرتا. وہ بیچارہ اکیلا ہے, نہ اس کو ناشتے کے لیے بلایا جاتا ہے, نہ پوچھا جاتا ہے. اماں جی اتنی جو ہیں وہ اتنی زیادہ مصروف ہو گئی ہیں. ویسے تو آنٹی جی بڑی اچھی ہیں, آج بھی وہ مومنہ سے پوچھ رہی تھیں, ایسا نہیں ہے میں آنٹی کی برائی کر رہی ہوں, لیکن وہی والی بات ہے کہ کچھ دباؤ ہوتا ہے انکل جی کا بھی, اور کچھ جو ہے وہ ماں باپ مجبور ہو جاتے ہیں جو اولاد حد سے زیادہ سیٹل ہو جائے یا پیسہ کمانے لگے. لیکن آنٹی جی کو اب جو ہے وہ میرا خیال ہے تھوڑا آرام کرنا چاہیے, اب بہت ہو گئی ہے, اتنا کوئی نہیں کرتا, اور بہت زیادہ انہوں نے کر لیا ہے. آنٹی جی نے اتنا خود کو نہیں گھلانا چاہیے کسی کے آگے, اور الحمدللہ سے ابھی جوان ہیں, ہاتھ پیر چل رہے ہیں, تو وہ کر رہی ہیں. اور کل کو جب ان کی طبیعت خراب ہوگی تو کیا یہ لوگ آگے سے کریں گے. بہرحال انکل جی اور آنٹی جی کو اللہ تعالیٰ صحت زندگی دے. بہت کیا ہے آنٹی جی نے, تو بے تحاشا کیا ہے, وہ 24 گھنٹے وہیں پڑی ہوتی ہیں, لیکن ماں صاحب کی اس کے باوجود بھی شکوے شکایات ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتے. ایٹ دا اینڈ میں ویڈیو میں بات کروں گی حسین کی آج کی آنے والی ویڈیو, جو کہ بہت اچھی بھی تھی اور بہت زیادہ جو ہے وہ اس کی ضرورت بھی تھی. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے آج کل کے حالات کے حوالے سے کہ عدنان مکسی نامی ایک جو لڑکا تھا, بچہ تھا بلکہ, اس کے ساتھ کیا ہوا اور کس طریقے سے اس کو مارا گیا. اور یہ کوئی ایک کہانی نہیں ہے, بلکہ ایسی لاکھوں داستانیں ہیں جو کراچی شہر میں روزانہ کی بنیاد پر ہوتی ہیں, اور روزانہ کی بنیاد پر ایسے ہی بے رحم جو ہے لوگوں کے ہاتھوں لوگوں کے پیارے چلے جاتے ہیں. لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہوئی کہ نہ معاذ نے نہ شاذ نے آج تک اپنی کسی ویڈیو میں کوئی ایسا مدعا نہ اٹھایا نہ بات کی, لیکن حسین جو ہے وہ اکثر و بیشتر ان ٹاپکس پر بات کرتا ہے. پچھلے دنوں سیلاب آیا تھا تو اس نے بات کیا تھا کہ مطلب سوسائٹیز میں کھڑی کر دی ہیں دریا کے پاس اور اس طریقے کی چیزیں. تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ ایٹ لیسٹ ان کے گھر میں کوئی تو بندہ ایسا ہے کہ جسے کچھ پتہ ہے کہ دنیا میں کیا چل رہا ہے. اور حسین ان چیزوں میں بڑا اچھا, مطلب مجھے آج کی اس کی ویڈیو بڑی اچھی لگی اس حوالے سے کہ چلو یار کسی نے تو آواز اٹھائی, کوئی تو بولا. حالانکہ ہمارے ملک میں اب سچ بولنا بہت جرم بن چکا ہے اور سچ نہیں بولا جاتا, نہیں بول پاتے لوگ, لیکن چلو اس نے تھوڑا بہت جو ہے وہ کوشش کی اور شہر کے حوالے سے بتایا کہ بھائی شہر کا بہت برا حال ہو چکا ہے اور اب ڈر لگتا ہے کہ صبح جاؤ پتہ نہیں واپس آؤ بھی نہ آؤ. تو بہت خوشی ہوئی مجھے کہ چلو کسی بڑے انفلوئنسر نے, کسی نے ایٹ لیسٹ, نہ معاذ نے نہ شاذ نے, ایٹ لیسٹ حسین نے اس بارے میں بات کی اور کچھ اچھی چیز اپنے پلیٹ فارم سے ذکر کیا اس کے حوالے سے. تو ایسے ایشوز پر بات کرنی چاہیے, بلکہ دنیا بھر میں جو کچھ ہو رہا ہے دیکھیں کہ آپ جہاں جہاں مظلوم جو ہے وہ پس رہے ہیں, آپ کو ان تمام تر چیزوں کے بارے میں اپنے پلیٹ فارم پر ضرور آگاہی دینی چاہیے. باقی انکل جی کے حوالے سے مجھے بڑا افسوس ہوا آج کی ویڈیو میں, اور شاذ صاحب کی وہ ٹیبل دیکھ کر مجھے بڑی ہنسی آئی کہ
شاہ صاحب جو ہے وہ اتنے کلر کے ڈبے 13 کلر کے ڈبے اٹھا کے لے آئے. اگر ایک 500 کا بھی ہے تو آپ اندازہ لگا لیں. اس سے بہتر یہی تھا کہ آپ اسی کلر کی ٹیبل اور کرسیاں لے لیتے جس کلر کی آپ کو چاہیے تھی. پالش ہو جاتی ہے مارکیٹ سے. تو بس وہی والی بات ہے, سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کر رہے ہیں یہ لوگ. آپ کا کیا خیال ہے کامنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر, ٹاٹا بائے بائے, اللہ حافظ.